بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فرٹز ریپیٹر ہے جی، یہ 2400 2400 اور وی ایل این اے سی پلس این 1.7 0.6 گیگا بٹس پر سیکنڈ اسپیڈ کے حساب سے۔ اس کو آج کھولیں گے اور ہم نیٹورک سے کنیکٹ کریں گے اور دیکھیں گے کہ کس طرح سے یا کیا پروسیجر ہے اس کا اس کو استعمال کرنے کا۔ اسپیشلی اردو زبان میں بنا رہا ہوں، شاید کسی پاکستانی کو یہاں جرمنی میں ضرورت ہو۔ انسٹالیشن بہت ایزی ہے، لیٹس گو۔ یوزر مینول بھی ساتھ دیا ہوا ہے انہوں نے، اس کی ضرورت تو پڑے گی۔ اس میں خاص بات یہ ہے کہ اس میں ایک لین کنیکشن بھی ہے، جو کہ لین یہاں سے نیچے سے کنیکٹ کر کے ہم اپنے کمپیوٹر میں بھی لگا سکتے ہیں۔ جیسا کہ میں بتا سکتا ہوں، اس میں لین کنیکشن ایکسٹرا ہے۔ اگر ہم اس ڈیوائس کو وائرلس سے کنیکٹ کرتے ہیں یا وی لین سے کنیکٹ کرتے ہیں تو اس سے ہم آؤٹ پٹ استعمال کر سکتے، اس کو ہم آؤٹ پٹ کے طور پہ بھی استعمال کر سکتے ہیں، جو کہ ایک نارمل لین کیبل سے ہم اپنے کمپیوٹر میں لین کنیکشن سے انٹرنیٹ پہ سرو کر سکتے ہیں۔ تو باقی پروسیجر ایزی ہے، ابھی ہم دیکھتے ہیں کیسے انسٹال کرنا ہے۔ باکس میں یوزر مینول ہوتا ہے، ریپیٹر ڈیوائس ہے اور یہ ایک نیٹورک کیبل ہے، جو کہ ایک سادہ عام نارمل لین کیبل بھی کہہ سکتے ہیں یا نیٹورک کیبل بھی کہہ سکتے ہیں، آپ کوئی بھی استعمال کر سکتے ہیں اس میں۔ سیٹنگز کے لیے یوزر مینول کو ایک دفعہ دیکھ لینا چاہیے، اس میں کافی انفارمیشنز ہوتی ہیں۔ مختلف ایل ای ڈیز کی بلنکنگ کا مقصد بتایا گیا ہے۔ ہم چلتے ہیں ڈائریکٹلی کیسے کنیکٹ کرنا ہے۔ تو دو طریقے ہیں، جیسے بتایا، ایک لین بروک ہے، اسے جو اردو میں ہم برج کہیں گے یا پل کہیں گے۔ راؤٹر سے ریپیٹر کو ہم کنیکٹ کرنے کا طریقہ اس ویڈیو میں بتائیں گے، جبکہ دوسرے طریقے میں لین کا پل ہے یا لین کا کنیکشن ہے، وہ پھر کسی دوسری ویڈیو میں دیکھ لیں گے۔ سیٹنگز کا طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے جو سٹیپ 1 ہے، اس میں آپ نے یہ جو ریپیٹر ڈیوائس ہے اس کو اپنے وال ساکٹ میں یا نیٹورک میں جو پاور سپلائی کا ہے انسرٹ کریں اور انتظار کریں جب کہ یہ ایل ای ڈی بلنک ہو رہی ہے، سبز رنگ کی ایل ای ڈی۔ دوسرے سٹیپ کے بعد جب ایل ای ڈی بلنک ہونی شروع ہو جائے گی، تیسرا سٹیپ جو اب ادھر بھی لکھا ہوا ہے، یہ ایک بٹن ہے اس میں لگا ہوا ہے جو آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ والا، اسے آپ نے دبانا ہے۔ تو ایک دفعہ دوبارہ بتا دوں، ریپیٹر کا جو کنیکٹ کا بٹن ہے اس کو آپ نے دبانا ہے، اس کو پاور دینے کے بعد ایل ای ڈی بلنک ہونا شروع ہو جائے گی تیزی سے، مطلب کہ جس طرح آن آف آن آف آن آف، اس طرح سے۔ اس بٹن دبانے کے بعد 2 منٹ کا ٹائم ہے آپ کے پاس، آپ نے اپنے جو مین راؤٹر ہے، کسی کا بھی ہو سکتا ہے، پاکستان میں ڈی ایس ایل یا جو بھی ٹیلی کام کا ہے، ٹیلی کام کا ہے، تو اس میں جو ان کا جو وائرلس کا بٹن ہوگا یا وی پی ایس کہہ لیں یا جو بھی بٹن ہوگا وائرلس کنیکشن، وی فائی کنیکشن کے لیے، اس کو آپ نے کچھ عرصے کے لیے دبانا ہے، 2 سیکنڈ کے لیے دبا دیں، 3 سیکنڈ کے لیے، تاکہ ان دونوں کا کنیکشن ہو سکے۔ ایل ای ڈی جو اس کے یہاں پہ ہے، یا اسٹیٹس ایل ای ڈی جسے کہتے ہیں، اس کے بلنکنگ کی شرح یا ریٹ کہہ رہے ہیں، جتنی تیزی سے یا
آہستہ سے آن آف ہو رہی ہے. اس کے کچھ مقصد ہیں، اس کو ہم دیکھ سکتے ہیں، یہاں پہ لکھے ہوئے بھی ہیں. اگر یہ تیزی سے بند ہو رہی ہے، آن آف ہو رہی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ کچھ ہو رہا ہے، اس میں کچھ انسٹالیشن ہو رہی ہے یا ڈاٹا ٹرانسفر ہو رہا ہے. اگر یہ کنٹینیوس آن رہتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارا کنیکشن جو ہے روٹر کا ریپیٹر سے یا ریپیٹر کا کمپیوٹر سے یہ اسٹیبلش ہو گیا ہے. تو اگر یہ بلنکنگ کر رہی ہے اس کا مطلب ہے کہ ہمیں کنیکشن دوبارہ کرنا پڑے گا، اور اگر بالکل ہی نہیں آن تو پھر اس کا مطلب ہے کہ یہ پاور نہیں ہے اس میں. اس ویڈیو میں جو روٹر میرے ساتھ والے نیبرز کا ہے، تو مجھے کیونکہ وائرلس کے پاسورڈ کا پتہ ہے، یہ ڈیوائس کو استعمال نہیں کروں گا میں. مجھے وائرلس کے سگنلز آ رہے ہیں تو ان کو میں اپنے ریپیٹر کے ذریعے اپنے کمپیوٹرز میں ٹرانسفر کروں گا یا کنیکشن کرنے کی کوشش کروں گا. تو آئیے دیکھتے ہیں. چلیے جی، کنیکشن اسٹیبلش کرتے ہیں. میکسیمم 15 سیکنڈ یا 20 سیکنڈ بعد یہی LED آہستہ آہستہ سے بلنک کرے گی، جس کا مطلب ہے کہ ریپیٹر ڈیوائس ایک خاص موڈ میں چلا گیا ہے جو کہ وائرلیس سگنل جنریٹ کر رہا ہے. اسی دوران میں نے پہلے ہی کمپیوٹر آن کیا ہوا تھا، تو ونڈوز 10 ہے. اس میں سارے جو آس پاس کے وائرلیس نیٹورکس ہیں اس میں آئے ہوئے ہیں. تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ فرٹس ریپیٹر 2400 بھی نظر آ رہا ہے. اس کا مطلب ہے کہ ڈیوائس اور یہ کمپیوٹر میں نے سگنلز کو ایکسیپٹ کیا ہے. یا ریپیٹر پہ آپ کلک کریں اور اسے کنیکٹ کریں. جب آپ کنیکٹ کریں گے تو یہ کچھ پاسورڈ مانگے گا. یہ پاسورڈ آپ کے جو ریپیٹر ہے اس کے پیچھے لکھا ہوا ہے. اس کا پاسورڈ لکھ دیا ہے. تو اب ہم آگے چلیں گے. تو لکھا ہوا ہے ابھی کوئی کنیکشن نہیں ہے. دیکھتے ہیں کیوں نہیں ہوا. دوبارہ ٹرائی کرنے کے بعد ہم دیکھ سکتے ہیں کہ کنیکشن ہو گیا ہے، اور لیکن انٹرنل نہیں ہے. اس کا مطلب ہے کہ ہم اس کے سسٹم میں جائیں گے. اب ہم فرٹس ریپیٹر کے سسٹم میں جانے کے لیے سمپلی آپ جو بھی ویب سائٹ یا ویب براؤزر استعمال کر رہے ہیں اس کو اوپن کیجئے، اور اس کی جو ویب ایڈریس لکھیے، جو براؤزنگ ایڈریس ہے اس کا فرٹس ریپیٹر، یہ اپنے ایڈریس میں لکھنا ہے، انٹر دبانا ہے. تو جب آپ اس آپریٹنگ سسٹم میں آ جائیں گے تو یہ آپ سے پاسورڈ مانگے گا، اپنا ٹیمپرری پاسورڈ. اس پہ آپ کوئی بھی ابھی لکھ لیجئے. تو ابھی میں نے صرف ٹیسٹ 1 2 3 سے 9 تک لکھا ہے، تو اس کو اوکے کر دوں گا. اب ہم اس کے سسٹم میں چلے جائیں گے. اب اس سسٹم میں جانے کے لیے دوبارہ وہی پاسورڈ پوچھے گا 1 2 3 0. تو اس کے جو مین سرفس میں آ جائیں گے ہم. اس میں آنے کے بعد سمپلی آپ کو یہ مختلف طریقے بتا رہا ہے کہ یا آپ جو وائرلیس نیٹورک ہے اس کو آپ برج کرنا چاہتے ہیں، یا اپنے لین کے طریقے سے، یا لوکل ایریا نیٹورک کنیکشن کے ذریعے یا کیبل کے ذریعے آپ کنیکٹ کرنا چاہتے ہیں. تو سمپلی آپ پہلے ہی آپشن آن رہنے دیں اور اس کو آگے کر دیں، آگے والا بٹن دبا دیں.
کچھ عرصے کے بعد یہ آپ کو اویلیبل نیٹ ورکس کی لسٹ دے دے گا جس کو آپ نے ایکسٹینڈ کرنا ہے۔ یہ اویلیبل نیٹ ورکس جس کو آپ ایکسٹینڈ کرنا چاہتے ہیں اس کو یہاں سے سلیکٹ کر لیجئے۔ میرے پاس یہ ووڈافون 1574 ہے، اس کو میں ایکسٹینڈ کرنا چاہتا ہوں، تو اس کو آپ نے سمپلی کلک کرنا ہے اور سیٹنگز کو آگے لے جائیں۔ یہ آپ سے کچھ سوال پوچھے گا جو کہ مطلب فریکوینسی کون سی ہونی چاہیے، کراس بینڈ، ریپیٹنگ، لیکن آپ اس کو ایز فیکٹری سیٹنگ والا ہی رہنے دیں اور آگے چلتے ہیں۔ یہ اب وہ جو ہم نے نیٹ ورک کو سلیکٹ کیا تھا، اب اس نیٹ ورک کا وی پی اے پاسورڈ کی مانگ رہا ہے۔ یہ کیونکہ مجھے پتہ ہے تو میں اس میں لکھ دوں گا۔ تو کی جو کہ سلیکٹڈ نیٹ ورک کی دینے کے بعد آپ سمپلی اسے فارورڈ کر دیں، اس کے بعد آپ کو ایک لسٹ آ جائے گی جس میں آپ کے سارے پاسورڈ بھی لکھا ہوا ہے، اس کو میں نے ہائڈ کر دیا ہے، ڈیٹیلز وغیرہ لکھی ہوئی ہیں، تو آپ سمپلی اس کو فنش کر دیں، یہاں پہ فنش اس کے کرنے کے بعد آپ کا سارا یہ نیٹ ورک کنیکٹڈ ہو جائے گا۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں سگنلز بھی اب اسٹیڈی ہیں، کنٹینیوس ہیں اور کنیکشن اسٹیبلش ہو چکا ہے۔ شکریہ بہت بہت، اگر کوئی سوال ہو تو مجھے بتائیے گا۔ کمپیریزن کے لیے میں نے وائرلس کو آف کر دیا ہے اور جو ریپیٹر ڈیوائس ہے اس کو بھی ان پلگ کر دیا ہے۔ وائرلس کو ایکٹیویٹ کیا ہے میں نے، تو آپ دیکھ رہے ہیں اس میں صرف بہت کم سگنل آ رہے ہیں ووڈافون کے۔ اب کیونکہ یہ کنیکٹڈ ہو چکا ہے، اس میں سیٹنگز انسٹال ہو چکی ہیں، اس کو میں دوبارہ پاور اپلائی کرتا ہوں اور دیکھتے ہیں کہ سگنلز میں کیا کمی یا بیشی آتی ہے۔ کہ ایل ای ڈی کچھ سیکوینس چینج ہو رہا ہے، چینج ہونے کے بعد سارے ٹیسٹ کلیئر ہونے کے بعد اس میں سگنل جنریٹ ہونا شروع ہو جائیں گے جو کہ اپنا یہ والا نیٹ ورک کو انہانس کر دیں گے۔ تو دیکھ سکتے ہیں سگنل اوکے ہو گئے ہیں اور یہاں پہ ابھی وہی بہت کم سگنل نظر آ رہے ہیں، جیسا کہ آپ کو بتایا کہ ابھی یہ کنیکٹ نہیں ہوا، اس کو ہم نے کنیکٹ کرنا ہے۔ جیسے ہی ہم کنیکٹ کرتے ہیں تو سگنلز بھی ہائی کوالٹی کے ہو جاتے ہیں اور یہ سارا نیٹ ورک کنیکٹڈ ہے، سیکیور ہے اور انٹرنیٹ سے جڑا ہوا ہے۔ تو ساتھیو، یہ تھا چھوٹا سا ٹیوٹوریل کیا لیں پروسیجر کہ ریپیٹر کو 2400 ریپیٹر کو ہم ایک نان وائرلیس کنیکشن سے، جس کا ہمیں پاسورڈ پتہ ہو، کیسے کنیکٹ کریں گے اور اس کو ہم کمپیوٹر سے کیسے سیٹ کر کے پاسورڈ دے کے اس کی ہائی کوالٹی کے سگنل ریسیو کریں گے۔ تو اس سلسلے میں اگر کوئی سوال وغیرہ ہو تو بتائیے گا۔ اوکے، اللہ حافظ۔